اللہ تجھے واسطہ تیرے رسول کا اللہ وہ دن ہمیں ضرور نصیب کرنا جب مسجد اقصا کو آزاد دیکھ سکے اللہ ہماری پیشانیاں تڑپ رہی ہیں مسجد اقصا کے صحن میں سجدوں کے لیے اللہ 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 ان سارے لوگوں کو مسجد اقصا کے صحن میں سجدے نصیب کرنا اللہ میرے اللہ مسجد اقصا کے صحن میں سجدے نصیب کرنا اللہ فلسطین کو آزادی دینا اللہ کشمیر کو آزادی دینا اللہ امت کو باقپن دینا کھویا ہوا وقار دینا امت کو عروج عطا کر دینا بٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل پھر سوئے حرم لے چل پھر سوئے حرم لے چل میں بلبلے نالا ہوں اس اجڑے گلستاں کا تاثیر کا سائل ہوں محتاج کو داتا دے